Assalamu alaikum to all my clients. This is Bilal from Mariners Pay Property Solutions. अच्छा जी, बहुत सारे मैसेजेस कॉल्स आना शुरू हो गए थे रिगार्डिंग कि जी क्या चल रहा है और आगे क्या करना चाहिए, और कुछ मुलाकातें भी हुई इस दौरान। तो फाइनली आज ये वॉइस लॉग जो है आप सब लोगों के लिए बना रहा हूँ कि आने वाले दिनों में या आने वाले कुछ अरसे में क्या नज़र आ रहा है मुझे एज़ पर माई नॉलेज, और व्हाट आई विल डू विद माय ओन पर्सनल इन्वेस्टमेंट्स, और वही जो मैं आप सब लोगों के लिए भी सबको रेकमेंड करूँगा इंशाल्लाह ताला। अच्छा जी, इलेक्शन हो गए फाइनली, ठीक है, और एज़ एक्सपेक्टेड हुकूमत वही आई। मियाँ साहब का ज़्यादा शोर मचा हुआ था बट उनको नहीं बनने दिया गया। खैर मैं इस तरफ जो है वो बात नहीं करूँगा, लेकिन डेफिनेटली जो पिछले 2 सालों में हमारे मुल्क ने जो भी बेयर किया है, एक्चुअली वो इसी अनसर्टेनिटी की वजह से ही बेयर किया। अच्छा, डॉलर पहले भी ऊपर जाता था, ऐसा नहीं है कि नहीं जाता था या मामला नहीं होते थे। जब भी नई गवर्नमेंट आती थी, अगर आपको याद हो, स्टार्टिंग फ्रॉम 2008, जिन लोगों को याद होगा, तो उस वक्त जब जरदारी साहब आए थे तब भी डॉलर जो है वो शूट हुआ था, बट ही कंट्रोल्ड। 2013 में जब नवाज शरीफ आए तब डॉलर शूट करने लगा था, ही कंट्रोल्ड। 2018 में जब इमरान खान आया तो तब भी डॉलर शूट करने लगा था, ही समहाउ ही कंट्रोल्ड। लेकिन इस चीज़ को बेस बना के जो है उसने इन लोगों की जिस तरह से गेम बजाई है वो सबके सामने है। लेकिन एक्चुअली मेरा अपना मानना ये है कि ये डॉलर की जेन्युइन प्राइस नहीं है। यह ऊपर की प्राइस पे लोगों को बेचा गया, बताया गया कि जी सब ख़त्म हो गया, बर्बाद हो गया, और इवेंचुअली उसकी वजह से सारे मामला जो है लोगों के ख़राब हुए। अब हम आते हैं बहरिया की तरफ। बहरिया में मैंने शायद एक पोस्ट चलाई थी, मुझे याद है अक्टूबर या नवंबर में, मैं स्क्रीनशॉट लेके आप लोगों से शेयर कर लूँगा, कि जब बहरिया पे केस हुआ था। अच्छा, बहरिया और केस ऐसे हैं जैसे दोनों बहन भाई। तो उस वक़्त मैंने एक कैप्शन डाला था कि यस इट्स अ बाइंग टाइम, और उस वक़्त सिचुएशन ये थी कि अली ब्लॉक का खड्डा प्लॉट जो था वो 39 लाख का भी बिका है, जो कि बहुत अच्छी प्राइस है। ये 39 लाख वाली जो प्राइस है, आई थिंक ये 2016-17 की प्राइस थी। मतलब कुछ लोगों की बाइंग 39 लाख पे 2016-17 के अंदर भी हुई थी, अंदाज़ा करें। तो वहाँ से जो है ना ये प्राइस ने जो है ना जंप लिया है हर जगह, हर प्रीसेंट के अंदर, हर रेडी प्रॉपर्टी के अंदर, हर चीज़ में उसने जंप लिया वहाँ से। तो अब वो जो प्राइस है सिर्फ उस खड्डे की, तो वो आप अंदाज़ा करें कि वो तकरीबन 10 से 15% ऑलरेडी गेन कर चुकी है, जबकि अभी बज़ाहिर कोई गुड न्यूज़ नज़र नहीं आ रही बहरिया में बज़ाहिर। तो ये जो प्राइस का चेंज है, मैं हमेशा प्राइस पे नज़र रखता हूँ, ठीक है। ये प्राइस का जो चेंज है जो ऑलरेडी 10 से 15% गेन कर चुका है विद नो गुड न्यूज़, इट्स मीन देयर इज़ समथिंग कुकिंग। दूसरा 190 मिलियन पाउंड का जो एक केस बनाया गया था, जो इमरान खान और उनकी वाइफ के ऊपर कुछ फर्दर जुर्म लगने जा रही है, जिसमें मलिक रियाज साहब का भी जो है वो नाम आ रहा था। अगर आप लोग फॉलो कर रहे हैं उस न्यूज़ को, तो पिछले कोई 2 हफ्ते के दौरान उसकी 2 से 3 दफ़ा जो समाअत है वो मौखर की गई है, जिसमें फर्दर जुर्म आयद करनी थी। अब वो क्यों मौखर हो रही है, क्या हुआ है, खैर उस पर भी मैंने नज़र रखी हुई है। एक्चुअली आज भी उसकी समाअत थी, वो अब 27 फ़रवरी को चली गई है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ना, इन पे नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। पेशावर के फॉर्म बहुत डाउन गए, इवेंचुअली वो गेन कर चुके हैं, और अभी जब मैं ये वॉइस लॉग बना रहा हूँ तो ऑलरेडी वो बॉटम हिट करके अपनी लेवल प्राइस पे आ चुके हैं। यानी बहरिया से जो लॉन्च हुआ था तकरीबन 70-72 थाउजेंड का, वो वहाँ तक आ चुके हैं, यानी बॉटम हिट हुआ है और अब वो ऊपर की तरफ जा रहे हैं। और बाय द टाइम मुझे लग रहा है ये मंगल यानी 27 फेब तक जब पहुँचेंगे तो दे हैज़ टू बी ऑन 1 लाख। मेरा आइडिया हो सकता ना भी हो, बट डेफिनेटली दे विल प्लस 75,000। तो ये जो प्राइस जो है अपना एक काम कर रही है, और बज़ाहिर कोई गुड न्यूज़ भी नहीं है, इसका मतलब देयर इज़ समथिंग गोइंग ऑन।
تو اب جو لوگوں کے مجھے میسیجز آ رہے ہیں کہ جی انویسٹمنٹ کرنی ہے اور کیا لیں، تو میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا اور میں دوبارہ اس بات کو رپیٹ کر رہا ہوں کہ دیکھیں جو بھی انویسٹمنٹ ہوگی کر سکتے ہیں. ویسے تو اب میں اگر بولوں کہ جن چیزوں میں آلریڈی 10 سے 15% گین آ چکا ہے تو آلریڈی آپ وہاں پہ مس کر چکے ہیں. یعنی لینے کا ٹائم تھا اکتوبر نومبر میں، جب بالکل ایک دم سے اکاؤنٹ فریز اور فلانا اور یہ، تو اس وقت جو عقل مند لوگ تھے انہوں نے بائنگ کر لی تھی، اور یہ جو 5 سے 10% کا گین ہے جو آپ آلریڈی مس کر چکے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب کہاں انویسٹمنٹ کی جائے؟ اب میں آپ لوگوں کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں کہ ہونے کیا جا رہا ہے. ابھی کچھ دنوں پہلے میں ایک سپر مارکیٹ گیا جو امتیاز کے سامنے. آئی ہوپ کہ آپ سب لوگوں نے دیکھا ہوگا، وہاں پہ شاپس جو ہیں آلریڈی اوپن ہو چکی ہیں، اور اب تو وہاں ڈیلی بیسس پہ شاپس جو ہیں وہ اوپن ہو رہی ہیں، گراؤنڈ فلور پہ اور فرسٹ فلور پہ. تو بہت سارے میرے کلائنٹس کی شاپ بھی ہیں وہاں پہ، اور لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ بھائی یہاں پہ کون سا کاروبار جو ہے وہ صحیح ہو سکتا ہے اگر ہم خود کرنا چاہیں، اگر ہم کسی کو رینٹ پہ دینا چاہیں، یا جو لوگ یہ وائس لوگ سن رہے ہیں اور اگر وہ اپنا کاروبار کرنا چاہیں. تو میرے حساب سے یا میری کیلکولیشن کے حساب سے یہاں وہ کاروبار صحیح رہے گا جو ہول سیل سے ہو. یعنی اگر آپ نے کوئی چیز ہول سیل پرائس میں اٹھائی ہوئی ہے اور آپ اس کو ہول سیل ریٹ پہ بیچ رہے ہیں، تو یہاں پہ آپ کو اچھا کسٹمر بھی ملے گا، کیونکہ اس کو لگے گا کہ یار مجھے کیا ضرورت ہے میں صدر جاؤں یا بولٹن مارکیٹ جاؤں اگر مجھے یہاں پہ وہ چیز آلریڈی کم پرائس میں مل رہی ہے، کیونکہ یہ بننے جا رہی ہے ہول سیل مارکیٹ. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ یہاں پہ آپ نارمل شاپ کھول لیں گے اور کلائنٹ آ جائے گا آپ کے پاس، تو وہ مجھے تھوڑا مشکل لگ رہا ہے بظاہر. لیکن لوگ جو ہیں شاپس کھول رہے ہیں اور ہر طرح کی شاپس جو ہیں اوپن ہو رہی ہیں یہاں پہ. لیکن جو میں نے ایک جو چیز یہاں پہ نوٹ کی اور مجھے بڑی سمجھ میں آئی وہ یہ کہ گراؤنڈ فلور کا جو اس وقت رینٹ ہے وہ تقریباً آپ کا اللہ بھلا کرے 30,000 ہے. باہر کی شاپ کا جو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بڑھنے والا ہے، ٹھیک ہے، لیکن چلے میں اس کو 30,000 کہتا ہوں. اور اندر کی جو شاپ ہے وہ آپ کو 25,000 یا 20,000 اس طرح میں مل جاتی ہے. لیکن جو فرسٹ فلور کی شاپس ہیں ان کی پرائسز بھی بہت کم ہیں، اور جو ان کا منیمم رینٹ اس وقت جو مجھے پتہ چلا ہے وہ تقریباً 15,000 سے 25,000 ہے. اب یہاں پہ میں آپ لوگوں کو کہوں گا کہ آپ خود مینٹل میتھ کریں کہ ایک انویسٹر ہے جس کو یہ بات پتہ ہے کہ بھائی اگر میں بحریہ کا اپارٹمنٹ لیتا ہوں، ٹھیک ہے، وہ مجھے ملتا ہے 85-90 کا، اور مجھے اس پہ رینٹ کتنا آ رہا ہے جی 20 سے 22,000. ٹھیک ہے، جبکہ یہ آلریڈی اپنا ہائی دیکھ چکے ہیں. ناؤ دے آر موونگ ٹورڈس باٹم، یعنی گین کا تو ابھی اس میں کوئی سین نہیں ہے. ایک بات، جبکہ یہ شاپس جنہوں نے ابھی اپنا ہائی نہیں دیکھا، ٹھیک ہے، اور یہ مجھے ملتی ہیں اگر 30 لاکھ 35 لاکھ میں بھی، ٹھیک ہے، اور اس پہ جو مجھے رینٹ اگر ملتا ہے 20,000، تو وہ بہت اچھا ریٹرن ہے. پلس انہوں نے ابھی اپنا ہائی نہیں دیکھا، یعنی کیپٹل گین تو اب اس پہ آنا ہے. تو ایک اپارٹمنٹ کی جگہ 2 شاپس لے لی جائیں تو اپارٹمنٹ سے زیادہ تو صرف رینٹ آ جائے گا. ٹھیک ہے، یہ جو چیز ہے یہ کیلکولیشن میں چاہ رہا تھا کہ آپ لوگوں سے شیئر کروں. تو بہت سارے لوگ جو پوچھ رہے تھے کہ جی کیا کریں. دوسرا یہ کہ اگر آپ نے ہائی پرائس پہ چیز اٹھائی ہوئی ہے، جو بھی آپ نے ہائی پرائس پہ اٹھائی ہوئی ہے اس کو آپ ایوریج کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ایک چیز 100 کی لے لی اور وہ آپ کو ابھی 60 روپے میں مل رہی ہے، آپ اس کو ایوریج کر سکتے ہیں. بائی دا ٹائم اگر گڈ نیوز آتی ہے تو ڈیفینیٹلی آپ اس کو اچھے پیسوں میں بیچ کے باہر آ سکتے ہیں، اپنا لاس کور کر سکتے ہیں، کیونکہ ایونچولی ہمیں بیچ کے باہر آنا ہے. اس وقت گلوبل ریسیشن کے معاملات چل رہے ہیں. ڈیفینیٹلی یہ اگر ہمیں یہاں سے نکلنے کا موقع ملے گا تو ہم بیچ کے باہر آئیں گے اور اچھی پرائس پہ بیچ کے باہر آئیں گے. تو یہ ابھی تک کے معاملات ہیں، اور میں اویلیبل ہوں بحریہ میں. جو لوگ چاہتے ہیں ملنے کے لیے آنا چاہتے ہیں وہ میرا نمبر ہے آپ لوگوں کے پاس، مجھ سے رابطہ کر کے آ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.